السلام علیکم دوستوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں بڑی ہی پیاری چیز آپ کو دکھانے والا ہوں، بڑی ہی زبردست چیز ہے، تھوڑی سی اچھوتی ہے، کلر کے حساب سے بھی اور ہائٹ وغیرہ کے حساب سے بھی امیزنگ ہے۔ آپ ضرور دیکھیے گا، اینڈ تک ویڈیو دیکھیے گا، چھوٹی سی ویڈیو ہے، لیکن اس سے پہلے پلیز چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لاسٹ میں لائک بھی ضرور کیجیے گا۔ تو شروع کرتے ہیں آج کی اپنی نئی ویڈیو۔ تو جی ہاں دوستوں، سامنے آپ اپنی اسکرین پہ جو چیز دیکھ رہے ہیں، اس کے اگر ہم کلر کی بات کریں تو یہ کلا کلر ہے، پالومینو سٹائل کا یہ کلا ہے، اور یہ ابھی سرل ہے۔ اس کی سب سے جو بڑی خاصیت ہے، ابھی سرل ہے اور آپ دیکھیں ماشاءاللہ پورا گھوڑا لگتا ہے۔ سرل سے مراد یہ ہے کہ ابھی یہ تازہ، ابھی یہ دوک نہیں لگا، اور اس سے بھی بڑی ہائٹ کرے گا۔ اس وقت جو اس کی ہائٹ ہے تقریباً، اس وقت جو ہے یہ 62 ہائٹ پہ ٹھہرا ہوا ہے، اور یہ 65 تک جائے گا، یعنی اس کا قد کاٹ اور اس کا جسامت وہ کسی انگلش ہارسز کی طرح لگتی ہے، لیکن یہ ہے بلڈ لائن کے حساب سے پیور دیسی بلڈ لائن میں ہے۔ اور ٹانگیں اس کی ماشاءاللہ ساری سفید ہیں، دھلی ہوئی ہیں، چاروں ٹانگیں ماشاءاللہ اس کی دھلی ہوئی ہیں، اور ماتھا بھی اس کا سفید ہے۔ بلیک آئیز ہیں اس کی، گردن لمبی ہے، سینہ چوڑا ہے، اور پٹھا جو ہے وہ اٹھا ہوا ہے اس کا، اور جادیں اور ماشاءاللہ کنوتیاں اس کی بہت ہی اعلیٰ، بہت ہی خوبصورت ہیں، جیسا کہ آپ اپنی اسکرین پر بھی سامنے آپ دیکھ رہے ہیں۔ اور اپنی جو اسکرین کی جو ریزولوشن ہے یوٹیوب کی، کائنڈلی وہ ذرا آپ تھوڑی سی اچھی کر کے ویڈیو دیکھا کریں۔ میری بہت سارے دوست شکایت کرتے ہیں کہ ویڈیو جو ہے وہ پتہ نہیں آپ کیسی بناتے ہیں، کہ وہ مزیدار نہیں لگ رہی ہوتی۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ ویڈیو جو ہے وہ میں بہت اچھے کیمرے سے بناتا ہوں، 4K ریزولوشن کی ویڈیو ہوتی ہے۔ تو آپ سیٹنگ میں جا کے یوٹیوب کی ویڈیو کو اچھی کوالٹی میں آپ دیکھا کریں، آپ 240p یا 360p یا 480p پر نہ دیکھا کریں، بلکہ کم سے کم 720p یا 1080p پہ دیکھا کریں۔ سیٹنگ میں جا کے ساری جو ہے سیٹنگ چینج ہو جاتی ہے بہرحال۔ اور باقی جو ہے میں نے آپ کو اس کی ایج بتا دی، ہائٹ بتا دی، دیسی ہے یہ بھی بتا دیا، کسی کام پہ فی الحال ابھی نہیں لگا ہوا۔ آئی ہوپ کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، اللہ حافظ۔